امریکی صحافی کے الزامات کے بعد جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو طیارہ مریم نواز کا جو پرائیویٹ جیٹ ہے وہ ویانا اسی لیے گیا ہے کیونکہ اس میں جنید صفدر جو ہے اور ان کی بیوی جو ہے وہ ہنی مون کے لیے یورپ میں گئی ہے، ان کو پرائیویٹ جیٹ دیا گیا ہے کہ جاؤ اور اپنا ہنی مون جو ہے اس کو انجوائے کرو۔ یہ الزام امریکی صحافی جو کہ ڈراپ سائٹ کے لیے کام کرتے ہیں وقاص، انہوں نے الزام لگایا۔ اس کے بعد دوستو کیا تھا، پوری پنجاب حکومت جو ہے وہ ہل کر رہ گئی۔ منیر فاروق کو یہاں پر آنا پڑا، جس پر شہباز گل نے کہا کہ جب وقاص ڈراپ سائٹ کے صحافی نے رپورٹ کیا کہ جنید صفدر جہاز ویانا ہنی مون کے لیے لے کر گئے ہیں تو اس دفعہ عظما باجی کی بجائے منا منیب جواب دینے آیا۔ اس نے وقاص کو دھمکیاں دیں کہ اگر آپ پاکستان ہوتے تو آپ کی ٹھکائی ہوتی۔ یہ اپنے آپ کو لبرل صحافی کہتے ہیں۔ اس پر پنجاب حکومت کی جانب سے رد عمل آیا کہ وہ جہاز جو ہے ویانا گیا ہے، جنید صفدر تو رائیونڈ میں موجود ہیں، یہ جھوٹی خبر ہے، ہم اس پر کارروائی ضرور کریں گے، ایکشن لیں گے، جس نے اس جھوٹی خبر کو پھیلایا ہے ڈیفیمیشن کا کیس کیا جائے گا۔ اس پر پھر سے وقاص جو ہے انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ دیکھیں اب یہ جہاز جو ہے آج رات 9:30 پر جو ہے وہ لینڈ کرے گا لاہور میں، اور جلدی جنید صفدر کو بلا لیا گیا ہے کہ معاملہ جو ہے وہ گرم ہو گیا ہے، آ جاؤ لاہور واپس آ جاؤ۔ تو اس قسم کی دوستو سچویشن جو ہے وہ پیدا ہوئی۔ اس کے بعد جو صحافی وقاص ہیں انہوں نے کچھ سوالات جو ہیں وہ مریم نواز اور پنجاب حکومت کے لیے چھوڑے ہیں جو کہ بہت اہم ہے۔ کیا اس کا جواب مریم نواز دے سکیں گی؟ یہ ہے اصل جواب۔ اب یہاں پر انہوں نے کہا کہ حکومتی دھمکیوں کے جواب میں میرا بیان، سب سے پہلے محترمہ وزیر صاحبہ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، یعنی کہ مریم اورنگزیب کا، کہ پنجاب حکومت کے بارے میں یہ جھوٹی خبر پھیلانے پر اپنی ہی پارٹی کی رہنما عظما بخاری کے خلاف کارروائی کریں گی۔ پنجاب حکومت نے ایک لگژری گلف سٹریم طیارہ خرید کر اپنا ایئر لائن ایئر پنجاب شروع کر دیا ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ اب اگر آپ درج ذیل سوالات کا جواب دے سکیں، جنید صفدر اب تک رائیونڈ میں اپنے گھر سے لائیو پریس کانفرنس کر کے یہ اعلان کیوں نہیں کرتے کہ وہ اور ان کی اہلیہ گزشتہ ایک ہفتے سے پاکستان میں ہے؟ وہ اپنے پسندیدہ صحافیوں کو بھی بلا سکتے ہیں کیونکہ ان کے خاندان کو اپنی سرگرمیوں کو دستاویزی شکل دینے کا شوق ہے، اس لیے یقیناً گزشتہ ہفتے کی سرگرمیوں کی تصاویر بھی موجود ہوں گی جنہیں وہ اس پریس کانفرنس میں دکھا سکتے ہیں۔ دوسرا سوال انہوں نے کہا کہ وہ لگژری جیٹ جس سے ابتدا میں حکومت نے لا تعلقی کا اظہار کیا اب تک حکومت پنجاب کے نام پر رجسٹر کیوں نہیں کیا گیا؟ یعنی کہ یہ تو پنجاب حکومت کی ملکیت ہے تو پنجاب حکومت کے نام رجسٹر ہونا چاہیے، ابھی تک رجسٹرڈ نہیں کروایا گیا۔ گلف سٹریم جو اس وقت لاہور کی طرف آ رہا ہے ایک ہفتے سے ویانا میں کیوں کھڑا تھا؟ اگر جہاز کو مرمت کی ضرورت تھی تو کیا حکومت پنجاب کو بھیجی گئی مرمت کی انوائس شیئر کی جا سکتی ہے؟ پھر انہوں نے سوال کیا کہ ویانا تک سفر، مرمت اور وہاں پارکنگ فیس سمیت کل اخراجات کیا تھے اور ان کی ادائیگی کس اکاؤنٹ سے ہوئی؟ خریداری کے چند ہفتے بعد ہی جہاز کو اتنی مرمت کی ضرورت کیوں پڑ گئی کہ اس کو فوری طور پر ویانا بھیجا گیا تاکہ وہاں سے مرمت کی جا سکے؟ تو یہ کچھ سوالات ہیں جس کے مریم نواز سے جوابات مانگے گئے ہیں۔